पेशावर पुलिस लाइन मस्जिद में हमला करने वाला शख्स 2 दिन से पहले से पुलिस वालों के साथ ही मौजूद था। आखिर ये कैसे मुमकिन हुआ? इसहाक डार ने मरियम नवाज और नवाज शरीफ को सुहाने ख्वाब क्यों दिखाए? इंतखाबात मुलतवी करवाने की कोशिशें तेज़ हो चुकी। हमला होने के बाद आर्मी चीफ का दौरा। आर्मी चीफ पेशावर जब पहुंचे तो उसके बाद उन्होंने क्या कहा कि ये सब अब बंद हो जाना चाहिए, जबकि इस हमले की जिम्मेदारी भी किसी ने कबूल कर ली। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखधंधा अबरार कुरैशी। आपसे मुखातिब हूं। पेशावर के अंदर 3 दर्जन के करीब लोगों की जानें चली गई, हमला हुआ और पुलिस लाइन के अंदर इस तरह का हमला हो जाना एक बहुत बड़ा सवालिया निशान। लेकिन जब वहाँ से ये पता चला कि जिस शख्स ने हमला किया वो पुलिस ही के साथ रूपदार के मुख्तलिफ अपना हुलिया बदल कर 2 दिनों से पहले से मौजूद था, और जब उसने नीयत कर ली कि अब मैंने हमला करना है तो वो पहले से मौजूद शख्स पहले से तैयार था। आखिर ये कैसे मुमकिन हो सकता है कि इस पुलिस लाइन के अंदर जो पुलिस वाले हैं जिन्होंने अवाम को तहफ़्फ़ुज़ देना है वो खुद अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार हो गए, और जहाँ जाने के लिए आपको कम से कम 3 से 4 चेक पोस्टों से होते हुए चेकिंग करने के बाद वहाँ पे पहुँचा जा सकता था, तो वो कैसे वहाँ पे पहुँच गया? और वज़ीर-ए-आज़म को दौरान ब्रीफिंग आईजी खैबर पख्तूनख्वा ने बताया कि हमें शुबा है कि हमला करने वाला शख्स लाइन में पहले से ही रह रहा था। आईजी KPK ने वज़ीर-ए-आज़म को बताया कि हम वाक़े की तहकीकात कर रहे हैं। सवाल ये है कि कोई भी शख्स बआसानी 5 चेक पोस्टों से होते हुए अंदर कैसे दाखिल हो गया, और दाखिल होने के बाद उसने अपना काम कर दिखाया, और अब जब चिड़ियाँ चुग गई सारा खेत और हमें उसके ऊपर पछतावा है। फिर से तहकीकात करेंगे। इसी पेशावर के अंदर चंद साल पहले जब हमला हुआ था स्कूल के ऊपर, तो फिर भी हमने उसके बाद सबक न सीखा। मुल्क के अंदर से इस तरह के हमले ख़त्म हो गए थे, फिर से उन्होंने सर उठा लिया। मुल्क के माशी हालात ख़राब, सरहदों के हालात ख़राब, सियासी हालात ख़राब, हुकूमतों के हालात ख़राब, पैसे है कोई नहीं हमारे पास, तो एक तरह से अफरा तफरी का माहौल है। ऐसे हालात कभी भी देखने को नहीं मिले थे। अल्लाह करे इस मुल्क के अंदर बेहतरी आए और इस मुल्क को एक मरतबा फिर से तरक्की नसीब हो, यहाँ पे बेहतरी आए। मगर आर्मी चीफ साहब ने इस जगह का दौरा किया, वो पेशावर पहुँच के, और उन्होंने कहा कि अब ये सब बंद हो जाना चाहिए, और 2 टोक मौक़िफ़ अपनाया। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने अपनी तमाम तर मुसरफियात को तर करके पेशावर पहुंच गए हैं, और जनरल आसिम मुनीर वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ को लेकर पेशावर पहुंचे। आसिम मुनीर ने पेशावर में अमन और अमान के इजलास की सदारत की और KPK हुकूमत और पुलिस को सिक्योरिटी के इक़दामात के हवाले से अहम हदायत भी दी। आसिम मुनीर साहब ने पाक फ़ौज के अफसरान को भी सिक्योरिटी के हवाले से इंतज़ामिया की मामनत की हदायत की है। आर्मी चीफ ने 2 टोक अल्फाज में कहा है कि अब सब ये बंद हो जाना चाहिए और सख्ती के साथ अपनी ज़िम्मेदारियां जो हैं उनको निभाएं, और आवाम को और अपनी ही पुलिस फोर्स जो है उनको तहफ़्फ़ुज़ फराम किया जाए। और इस सिलसिले में उन्होंने जो सिक्योरिटी एहलकार हैं पाक फ़ौज के, उनको भी चौकन्ना रहने का कहा और मिलजुल के चीज़ों को आगे बढ़ाने का कहा। चंद सियासी खबरों के हवाले से भी बात कर लेंगे, ख़ासकर इंतखाबात का बड़ा शोर गुल है। लेकिन उससे पहले हम ये बात कर लेते हैं कि कैसे इसहाक डार साहब ने और क्यों मरियम नवाज शरीफ साहिबा को और नवाज शरीफ साहब को जो है वो सुहाने ख्वाब दिखाए, और उसके हुआ कुछ बरअक्स। इसहाक डार ने मरियम नवाज और नवाज शरीफ साहब को सुहाने ख्वाब दिखाए कि जब मिफ्ता जो वज़ीर ख़जाना थे और फैसले कर रहे थे, तो इसहाक डार नवाज शरीफ को कहते थे कि ये इस तरह से होता है, ये वैसे होता है। जो मिफ्ता इस्माइल हैं उनकी छुट्टी करा दी उन्होंने, और इसहाक डार के दावे वादे बड़ी बड़ी बातें सिर्फ बातों की हद तक रह गईं। जबकि इसहाक डार 200 से नीचे लाने का दावा करने वाले डॉलर को, जिसको वो डराना भी चाह रहे थे, वो 250 से भी ऊपर चला गया, 270 के करीब। तो ऐसी यकीन दहानियाँ रखने वाले, मशवरा देने वाले,
ڈار صاحب نے پیٹرول کو مہنگا کر دیا، ڈیزل کو مہنگا کر دیا، اس سے ملک کے اندر مہنگائی میں مزید اضافہ ہوا اور پاکستان آ کر خود کو تو کلیئر کروا لیا، اپنے کیسز تو ختم کروا لیے، لیکن ڈار صاحب جو تھے وہ ملکی خزانے کو بہتر نہ کر سکے، اس کو آئی ایم ایف سے جو ہے وہ ریلیف نہ دلوا سکے، آئی ایم ایف سے قرضہ نہ لے سکے، ان کا جو قرضہ دینا تھا اس کی قسط واپس دینے کے ہم قابل نہ رہے، تو اس طرح سے اسحاق ڈار صاحب نے جو بھی پلان بنائے تھے ویسے پلان امپلیمنٹ ان کے اوپر نہ ہو سکا، جس کی وجہ سے معیشت بہتر ہو سکتی، اور جو خواب اور جو ارادے اور جو وعدے کیے تھے انہوں نے اسحاق ڈار صاحب نے نواز شریف صاحب کے ساتھ کہ معیشت بہتر ہوگی تو پاکستان آئیں گے، وہ صرف سہانے خواب نظر آئے، جبکہ ان کے اوپر عمل درآمد نہ ہو سکا۔ پاکستان کے اندر اسمبلیاں تعلیل ہو گئیں، آج 14 روز ہو گئے، باقی 76 ڈیز تقریباً باقی رہتے ہیں، 90 دن کے اندر آپ نے الیکشن کروانے تھے، اب تک الیکشن کی طرف آپ جا کوئی نہیں رہے، نگران وزرائے اعلیٰ بن گئے، بیوروکریسی کے اندر اکھاڑ بچھاڑ آپ نے کر دیا، چیف سیکرٹری تک تبدیل ہو گئے، لوگوں کی پکڑ دکڑ جو ہے وہ شروع ہے، آگے مزید گرفتاریاں بھی کریں گے، لال حویلی کو سیل کیا تھا، شکر ہے شیخ صاحب کو حویلی واپس مل گئی، سپریم کورٹ نے فیصلہ دے دیا، اور الیکشن کی طرف کوئی نہیں جا رہا، اور آئین کے اندر کہتے ہیں یہ لکھا ہے کہ انتخابات 90 دن میں کروانے ہیں، لیکن ان کے اندر یہ بھی لکھا ہے کہ اگر ملک کی حالات ٹھیک نہ ہوں، جیسے حملہ ہو گیا، کوئی سیلاب آ جائے، کوئی زلزلہ آ جائے، اللہ نہ کرے آ جائے، تو اس کے پیش نظر جو ہے ہم انتخابات کو ملتوی کروا سکتے ہیں، اور آئین کے اندر یہ نہیں لکھا ہوا کہ آپ نے انتخابات 90 دن میں کروانے ہی کروانے ہیں، ہر بات کے دو مطلب ہوتے ہیں، اور یہ دوسرے مطلب کی طرف جائیں گے، اور انتخابات کو ملتوی کروانے کے لیے سازش شروع ہو چکی ہے، اور وہ سازش ایسے ہے کہ معاشی اور امن و امان کی صورتحال کو ڈھال بنا کر انتخابات ملتوی کروائے جا سکتے ہیں۔ مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں وہ پہلے سے ہی انتخابات اور اسمبلیوں کی مدت بڑھانے کے حق میں ہیں۔ اب پاکستان میں متعدد وزراء کے بیانات اور تمام معاملات پہ بات صاف ظاہر ہے کہ آصف زرداری بھی فضل الرحمان کے ساتھ اس مطالبے میں شامل ہو چکے ہیں۔ ان سیاستدانوں کے کوئی ارادے نہیں کہ انتخابات کروائے جائیں، وہاں آئین کی کوئی حیثیت نہیں کہ 90 دن میں الیکشن کروانے ہیں۔ خان صاحب مان چکے کہ مجھ سے جلد بازی میں اسمبلیاں تعلیل کرنے کا غلط فیصلہ ہوا تھا، چونکہ اسمبلیاں تعلیل اس لیے ہوئی تھیں کہ کم از کم ان دو اسمبلیوں کے انتخابات ہو جائیں گے، اگر یہاں انتخابات نہیں ہوتے یا حکومت اس کو پریشر سمجھتی ہے یا میں جیت جاتا ہوں تو اس کے بدلے میں یہ ہو سکتا ہے کہ پریشر پڑے اور قومی انتخابات ہو جائیں۔ قومی انتخابات کے بجائے یہاں پہ الٹا 100 لوگوں کے استعفے منظور کر لیے گئے، پھر یہ کہہ دیا گیا کہ ہم 35 سیٹوں کے اوپر ضمنی انتخابات قومی اسمبلی کے کروائیں گے، جبکہ کے پی کے اور پنجاب اسمبلی کے انتخابات جو ہیں ان کو پھر سے نظر انداز اور ان میں تاخیر کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اوپر سے خان صاحب نے نیا اعلان کر دیا کہ میں 33 حلقوں سے خود الیکشن لڑوں گا۔ اب جب حملے بھی ہو رہے ہیں، 35 لوگوں کی جانیں چلی گئیں، آنے والے اور دنوں میں کیا ہوگا، اس حملے کی ذمہ داری بھی ایک تنظیم نے قبول کر لی۔ اب یہ بات شروع سے ہوتا ہے کہ حملہ ہوا اسی ٹائم کے اوپر سوشل میڈیا ہے یہ فلاں نے ذمہ داری قبول کر لی، تو کیا یہ وہی لوگ تھے یا کچھ اور کھلواڑ ہوا؟ کیا اس طرح کے حملوں کی وجہ سے انتخابات کو ملتوی ہونا چاہیے؟ کیا ملک کے اندر کوئی معاشی ایمرجنسی لگانی پڑے گی؟ پھر بات ہو رہی ہے کہ انتخابات نہ ہوئے، معیشت ٹھیک نہ ہوئی، آئی ایم ایف سے مذاکرات نہ ہوئے، 10 فروری تک دیکھا جائے گا، تو پھر ہم ٹیکنوکریٹ کی جو حکومت ہے اس کو لے کے آ جائیں گے۔ جب آپ ٹیکنوکریٹ کی حکومت کو لے کے آ جائیں گے تو یہ ٹیکنوکریٹ کی حکومت دوسرے لفظوں میں منی مارشل لا ہوگا۔ کیا پی ڈی ایم اس بات کو قبول کرے گی؟ کیا پاکستان تحریک انصاف ایسا ہونے دے گی؟ کیا پھر سے عوام سڑکوں پہ آئیں گے، یا 18th امینڈمنٹ کے بعد جو مارشل لا کے راستے بند ہو گئے تھے کیا وہ عدلیہ پھر سے کھول دے گی؟ کیا تمام سیاستدان ناکام ہو جائیں گے یا ناکام ہو چکے ہیں؟ کیا ان سیاستدانوں کی ذاتی لڑائی نے راستے ہموار کر دی اور ملک کے اندر پھر سے مارشل لا لگ سکتا ہے، یا ٹیکنوکریٹ کی حکومت آئے گی؟ کیا ہوگا؟ نہ مجھے کچھ پتا، نہ آپ کسی نتیجے پہ پہنچ سکتے ہیں۔ کیا ہوگا؟ اللہ کرے اس ملک کے اوپر رحم ہو، اس عوام کو جو مہنگائی کی چکی میں پس رہے ہیں کچھ حالات بہتر ہوں، اور اگر یہ انتخابات ہی اس ملک کی معیشت کا حال ہے تو کیوں نہیں کروائے جاتے؟ اس کی وجہ عمران خان کے ساتھ عوامی طاقت کا ہونا ہے۔ وہ طاقت کب اس سے جان چھوٹے گی؟ عمران خان کے علاوہ
ان کا تو آپ کو چہرہ پسند نہیں، کس کو لانا چاہیں گے، کیا چیزیں ہوں گی، مگر کوئی بھی ادارہ، کوئی بھی سیاسی جماعت ملک کی اور قومی مفادات کو ترجیح نہیں دے رہی، وہ اپنے ذاتی مفادات کو ترجیح دے رہے ہیں۔ تو دیکھتے ہیں ایسے حالات میں کون کیا کردار ادا کرتا ہے، مگر حالات جوں کے تو ہیں اور یہ ایک سارا گورکھ دھندا بنا ہوا ہے۔ اگلے ایپیسوڈ میں پھر سے نئی خبروں کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا، فیڈ بیک دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔ آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ۔